शान करीमी ने मोती समझ के चुन लिए, शान करीमी ने मोती समझ के चुन लिए, कतरे जो थे मेरे अर के इन्फियाल के। अल्लाह अल्लाह, मेरे आंसू क्या गिरे, उसकी शान करीमी मोतियों की तरह चुनती है आंसुओं को। इधर बंदे की आंख से आंसू निकला और उसके गाल पे टपका, अभी वो गाल पे टपका ही है, वो फरमाता है तुझ पे जहन्नम की आग हराम हो गई। जा, मोती बन गया आपका आंसू। दुनिया के लिए बहाते रहे, कोई कदर कीमत नहीं मिली, लेकिन उसके लिए एक दफा टपकाया, जहन्नम हराम हो गई। दोबारा टपकाओ तो जन्नत वाजिब हो गई, फिर टपकाओ तो वो तुम पे ऐसा मेहरबान हुआ कि तुम्हें अपने करीब कर लिया। तानगिरियत अब्र के जोशद लबन, तानगिरियत तिफल के जोशद लबन, तानगिरियत अब्र के खंदत चमन। उसकी शान अजीब है। बंदा इधर इसी जैसे कि बादल गिरिया करता है, वो आंसू बहाता है तो चमन मुस्कुराता है। बच्चा रोता है, बिलबिलाता है, माँ की छाती को जोश आ जाता है। ये मौलाना रूम फरमा रहे हैं, ये इशारा है। मैं फरमाया मेरे बंदे तू मेरे लिए रोके तो देख, फिर देख तू कैसा लहलहाता है। तू जरा मेरे लिए रोके तो देख, फिर देख तू मुझे मेरी रहमत को कैसा जोश में आता देखेगा, फिर मेरी रहमत को देख कैसा जोश आता है। तो वो ऐसा महबूब नहीं कि जो आपको दौड़ाए, जो आपको सताए, नऊजुबिल्लाह। वो तो ऐसा महबूब है जो आपके मन में बस जाए और मन में मौजूद है। उसकी शान देखो, जितना वो पूरी दुनिया और पूरी कायनात में नजर आता है, उससे ज्यादा आपके मन में नजर आता है, उससे ज्यादा आपके अंदर उतरा हुआ है, जितना वो सारी कायनात में हमें नजर आता है। लेकिन इंसान बड़ा गाफिल है। उसको ढूंढने निकला तो फिर धोखा खाया। बहुत से लोग इसलिए जब गलत तरीके से चले उसकी तलाश में तो धोखा खाया। इसलिए यहाँ एक रहनुमाई चाहिए, यहाँ उन लोगों के पीछे चलना पड़ेगा जो उसके रास्ते पे चल पड़े और जिन्होंने उसको पा लिया है। अपनी अपनी न चलाना, अपने रास्ते न बनाना, फिरके न बनाना, नए नए रास्ते न निकालना, मनमौजियां नहीं करना। कुछ आदाब है, मिलेगा वो अंदर से ही बहुत आसानी से। मगर उसके सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, उनके पीछे चलो जिन पे अल्लाह ने इनाम किया है, वो अल्लाह वालों के पीछे पीछे चलो। वो चिमटी थी, उसने कहा मैं हरम जाना चाहती हूँ, मिसाल है, मैं हरम जाना चाहती हूँ। लोगों ने कहा कहाँ से हरम जाएगी तू, कहाँ हरम और कहाँ ये लाखों मील का फासला, और तू जरा सी छोटी सी मखलूक, तू हरम कैसे जाएगी, रास्ते में मर जाएगी, तेरा काम नहीं तो यहीं बैठी रहे। लेकिन उसकी तड़प थी, उसे अल्लाह के हरम जाना था। मुझे तो अल्लाह का घर देखना है, मुझे बताओ भाई मैं हरम जाना चाहती हूँ। तो कोई अकलमंद दाना मिला, उसने कहा भाई हरम जाना चाहती हो, कोई मसला नहीं है, अगरचे बहुत मुश्किल है तेरे लिए मगर फिर बहुत आसान हो जाता है। कहने लगी वो कैसे? कहा हरम के कबूतर के पैर से लिपट जा, किसी कबूतर के पैर से लिपट जा, जब वो पहुंच जाएगा तू भी पहुंच जाएगी। तो इसलिए उसको ढूंढने के लिए इस रास्ते पे चलना होगा। अल्लाह वालों से मोहब्बत करते रहो, नेक लोगों को की कदर करो और उनकी बातों को पढ़ो और अल्लाह के नेक बंदों से मोहब्बत करो। हजरत मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी एक प्यारी बात की, मैं वो बात आपको बताता हूँ। लोग अल्लाह को ढूंढने कहाँ कहाँ निकले हुए होते हैं और अपना वक्त जाया करते हैं और नहीं पहुंच पाते अपनी मंजिल पे और मुश्किल में पड़ जाते हैं। एक शॉर्टकट मौजूद था, लॉन्ग कट कर लिया और लंबा रास्ता तय करने निकल गए, कहाँ कहाँ भटक गए। उन्होंने इसको मिसाल दे के समझाया, कहने लगे देखो बड़ी प्यारी मिसालें देते हैं वो। पहले पूरा किस्सा सुनाएंगे, आपके वहमो गुमान में भी नहीं आएगा कि इससे क्या निकल रहा है, मगर फिर जब वो निकाल के बताएंगे तो आपके दिमाग का एक एक गोशा कहेगा वाकई यही निकल रहा था मगर हमारी समझ में नहीं आया। कैसे? कहने लगे एक दफा ऐसा हुआ, एक साहिब ने, उनके पास एक कीमती हीरा था, बहुत बढ़िया बहुत कीमती हीरा था, बड़ा महंगा। उन्होंने चाहा कि मैं इसको ले जाऊं बगदाद, वो बड़ा शहर है, मरकजी शहर है, वहाँ बड़े बड़े ताजिर आते हैं, वहाँ ले जाके इसकी कोई कीमत लगाऊं तो अच्छे पैसे मिल जाएंगे। तो उन्होंने इरादा कर लिया साहब अपने इलाके से सफर करने का, लंबा सफर था।
اب جب وہ سفر پہ نکلے تو کسی چور اچکے کو پتہ چل گیا. ایک چور تھا اچکا, اسے پتہ چلا کہ یہ صاحب بہت قیمتی ہیرا رکھتے ہیں اپنے پاس اور یہ جا رہے ہیں بغداد اس ہیرے کا سودا کرنا. تو اس چور کی نیت خراب ہوئی. انہوں نے کہا کہ اس سے پہلے کہ ہیرا بغداد پہنچے ان کے ساتھ لگ جاؤ اور ہیرا لے کر اڑ جاؤ. اس کی نیت خراب تھی. اب وہ آیا ان کے بڑا شریف بن کے ان کے پاس آ گیا, ہیرے والے کے پاس, اور کہا بھائی بات یہ آپ بھی جا رہے ہیں مجھے بھی جانا ہے اتفاق سے, تو مجھے بھی کام ہے, تو کیا اچھا ہو کہ ہم دونوں ساتھ ساتھ چلیں, تو سفر میں ایک دوسرے کے معاون بن جائیں گے, تو سفر آسان ہوگا, ہم ساتھ ساتھ چلتے. نیت کچھ اور تھی اس کی. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں چلیے میرے ساتھ. اب چلے جناب, انہوں نے بڑے اطمینان سے اس کو ساتھ لے لیا, اجازت دے دی, ساتھ لے لیا, چل دیا. اب یہ ہیرے والا سمجھدار تھا, نادان نہیں تھا, ظاہر ہے ہیرا پاس رکھا ہوا ہے تو اسے ہیرے کی حفاظت کرنا آتی تھی. اب اس کو یہ فکر ہوئی کہ یہ میرے ساتھ ہو تو گیا ایک اجنبی آدمی, میں تو نہیں جانتا کون ہے, اس کی نیت کیا, ارادہ کیا ہے, ایسا نہ ہو میرا ہیرا لے کے بھاگ جائے. تو ہیرے کو بچانا بھی ہے اس سے, تو کیسے بچانا ہے. اس نے ایک ٹرک سوچ لی, ایک طریقہ کار اس نے سوچا, اور ہیرے کو دن میں تو اپنے پاس رکھتا تھا, ہاتھ میں رکھتا تھا, جیب میں رکھتا تھا, ہاتھ میں رکھتا تھا, نظر آتا تھا. رات میں وہ کسی ایسی جگہ چھپاتا تھا کہ کسی کو کانوں کان خبر ہی نہ ہو. اب چور نے چونکہ رات میں ہی کام کرنا ہے سونے کے بعد, اور وہ رات میں ہیرے کو چھپا دیتا تھا. اب چور جو ہے دن بھر تو ہیرے کو دیکھتا تھا, رات جب ہو جاتی تھی اور جب وہ سو جاتا تھا یہ خاموشی سے اٹھتا تھا. پہلے تو ایسے ایک ڈرامہ کرتا تھا کہ میں سو گیا, جب دیکھتا یہ سو گیا گہری نیند اور خراٹے لے رہا تو پھر یہ اٹھتا تھا. اٹھنے کے بعد پھر اب اس کے کپڑے شپڑے ٹٹولتا تھا, ادھر ہاتھ جیب میں کبھی ادھر ہاتھ جیب میں, اس کا بیگ ساتھ اس کو ٹٹولے, اس کو تلائے, لگا رہتا تھا. بھائی یہی بس ایریا ہے ہیرے کا, اس ایریے سے باہر تو جا نہیں سکتا. تو ہیرا اسے نہیں ملا, پہلی رات اس نے ڈھونڈا, اچھا ٹھیک ہے ہو سکتا ہے چلو ابھی آگے سفر ہے, اگلی رات پھر کوشش کریں گے. ڈھونڈا اس نے, نہیں ملا, سو گیا. صبح جب اٹھا وہ تو وہ پہلے اٹھ چکا تھا ہیرے والا, اور ہیرا اس کے ہاتھ میں ایسے کر کے اچھالا. اس کی آنکھ کھلی, اس نے دیکھا ارے ہیرا تو اس کے ہاتھ میں ہے, اور رات بھر میں نے ڈھونڈا ہے مجھے نہیں ملا. بہرحال جی کیا ماجرا ہے, اب بول تو کچھ سکتا نہیں ہے نا, اب جو کچھ اندر ہی اندر سوچ رہا ہے, چلو اگلی رات دیکھتے ہیں. دوسری رات آئی صاحب, پھر وہی ہوا. جب وہ سو گیا یہ اٹھا خاموش, پھر اس نے وہی تلاش شروع کر دی. سارے کپڑے چھان مارے, ایک ایک جیب ٹٹول لی, ہیرا نہیں ملا. پھر صبح ہوئی, جب وہ اٹھا تو دیکھا وہ ہیرا ہاتھ میں لے کے بیٹھا. کیا ماجرا ہے بھائی, کیا کمال ہے یہ, مجھے نہیں ملتا اور صبح اس کے ہاتھ میں ہوتا ہے. تو یہ کیا نگل جاتا ہے, کیا کرتا ہے, کہاں چھپا دیتا ہے, زمین کھا جاتی ہے, آسمان نگل جاتا ہے, کیا چکر ہے. بس جی اور حیران. تیسری رات, چوتھی, یہی ہوتا رہا. وہ 8-10 راتیں آئی ہوں گی, وہ یہی ہوتا رہا, نہیں ملا اسے. اس کی حیرت بڑھتی چلی گئی. سفر ختم ہو گیا جناب, اچھا جی آ گیا آپ کا مقام, ہمارا بھی آ گیا, ٹھیک ہے اب آپ جائیے. کہنے لگے ٹھیک ہے جا تو رہے ہیں, آپ اپنی جگہ جا رہے ہیں, ہم اپنی جگہ, لیکن میں ایک بات آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. مجھے اب اس بات کی بڑی حیرت لگی ہوئی ہے, مجھے یہ بات بتائیے, یہ جو ہیرا آپ دن میں ایسے اچھالتے تھے, مجھے یہ بتائیے کہ رات میں اس کو کہاں رکھتے تھے, کہاں دباتے تھے. کہنے لگے ہاں تم نے ہمیں بیوقوف سمجھا تھا نا, ہمیں معلوم ہے, ہم نے بھی گھاٹ گھاٹ کا پانی پیا ہے, زندگی گزر گئی ہے اسی دشت کی صحرائی میں, تو ہمیں معلوم تھا تم کچھ کر سکتے ہو, اس لیے جناب ہیرا ہم ایسی جگہ چھپاتے جب تمہیں کانوں کان خبر ہی نہیں ہو سکتی. کہنے لگے اب بتا دیں, اب تو معاملہ ختم ہو گیا, جا رہے ہیں, اب تو کوئی خطرہ نہیں ہے, آپ بھی بھیج دیں گے جا کے ہیرے کو. اب تو بس یہ بتا دیں چھپاتے کہاں تھے. کہنے لگے جناب یہ ہیرا ہم رات کو جب آپ سو جاتے تھے نا تو آپ کے اپنے کپڑوں میں چھپا دیتے تھے, کیونکہ ہمیں معلوم تھا کہ آپ ہماری تلاشی تو لیں گے
مگر اپنی تلاشی نہیں لیں گے. آپ کا وہم و گمان بھی نہیں جائے گا اس طرف کہ ہیرا آپ کے کپڑوں میں ہے. اس لیے ہم نے یہی محفوظ طریقہ سوچا